आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को हम वेलकम करते हैं। बदलते रिश्ते उर्दू नावल है। मोहब्बत की एक लाजवाब कहानी, ऐसी कहानी जो दिल को मोह ले, माशरे की आकाश है, गुर्बत और अमारत की दास्तान है। और आज हम इसकी 7वीं किस्त पेश कर रहे हैं साबर उर्दू स्टोरी यूट्यूब चैनल पर, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये हमारा सिलसिला पसंद आ रहा होगा। तो 7वीं किस्त का आगाज़ करते हैं। नावल है बदलते रिश्ते, जिसे लिखा है मोहम्मद ताबिश ने, और आज हम इसकी 7वीं किस्त आपके हजूर पेश करते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारा ये सिलसिला पसंद आ रहा होगा। चले अब नहीं, अभी डॉक्टर इजाज़त देगा तो जाना है। अरशद, मुझे घुटन हो रही है, चले ना। अच्छा बाबा, चलते हैं। नगीना अब काफ़ी बेहतर थी। अरशद साहब, इनको डिप्रेशन की वजह से मसला हुआ, ख्याल रखें। डॉक्टर अरशद का बेस्ट फ्रेंड था इमरान। कोई और मसला तो नहीं है? नहीं यार, कोई मसला नहीं है, बेफिक्र हो जाओ और ये मेडिसिन ले लेना। इमरान अरशद को नुस्खा पकड़ाते हुए बोला। और हाँ, नगीना को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है, खुराक का ख़ास ख्याल रखना। ठीक है यार, अब चलता हूँ। अरशद ने इमरान से इजाज़त ली और नगीना को लेकर चल दिया। नगीना, आप घर चली जाएं, आराम करें, आपको आराम की ज़रूरत है। मैं एक मीटिंग में जा रहा हूँ। नहीं, मैं ठीक हूँ। आज कौन सी मीटिंग है? एक बहुत बड़ा ऑर्डर पूरा करना है। चले, मैं भी साथ चलती हूँ। नगीना अरशद से महवे गुफ्तगू थी कि अचानक आगे से आने वाली गाड़ी ने एकदम से अरशद की गाड़ी को टक्कर मारने की कोशिश की। अरशद ने फौरन स्टीयरिंग को बर्क रफ्तारी से गाड़ी को संभाल लिया। होश बहाल होने पर नगीना अरशद से हम कलाम हुई। अरशद, आज हमारे साथ क्या हो रहा है? आज आप किसी मीटिंग में नहीं जाएंगे। अरशद असबात में सर हिलाता हुआ ऑफिस की तरफ चल दिया। अरशद के घर वालों ने तारीख के हवाले से घर मदऊ किया और शादी की तारीख पक्की कर ली थी। अरशद अब नगीना से पहले की तरह बात ना करता था। नगीना ने यह बात महसूस की और शिकवा किया। नगीना, अब आप और मैं एक होने जा रहे हैं, अब ज़्यादा बात ना ही करें तो बेहतर है। नगीना ने बात को समझा और घर में तैयारियां शुरू हो चुकी थी। साहब जी, ये मेरी बेटी है महविश। आपको इस दिन बताया था ना इसके बारे में? हाँ हाँ, ठीक है। क्या करती हो? महविश। अरशद इसका बगौर जायज़ा ले रहा था। औरत में एक खासियत ये भी है कि मर्द की नज़र को बहुत जल्द पहचान जाती है। क्या करना चाहती हो ज़िंदगी में? महविश ने भी अरशद की निगाहों को नोट किया और अपना दुपट्टा संभालते हुए बोली, साहब, मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ। ओके, गुड। और ये लिबास कैसा पहना हुआ है? अरशद महवश के कपड़े देखते हुए महवश को मुतवज्जा करना चाहा। महवश ने एक बार फिर भी अरशद की तरफ ना देखा था। अच्छा ठीक है, तुम्हारा काम यह है कि मेरी वालदा का ख़ास ख्याल रखना, उनकी दुआ और खाने पीने पे ध्यान देना है, और रात को भी अक्सर रुकना पड़ सकता है। जी साहब जी, बेहतर है और मुझे शिकायत का मौका ना मिले। जी साहब, ठीक है, तुम जाओ।
اچھا رکو، ذرا ارشد نے مہوش کو دوبارہ بلایا اور پیسے دیتے ہوئے کہا کہ یہ لو، ڈنگ کے کپڑے خرید لو۔ مہوش پیسے پکڑتے ہوئے آگے بڑھی۔ ارشد نے پیسے دینے کے بہانے مہوش کے ہاتھ کو مسلنا شروع کیا۔ فوراً ہی مہوش نے جھٹکے سے ہاتھ کو چھڑوایا اور باہر چلی گئی۔ مہوش اپنے گھر کے حالات سے تنگ تھی، اسی مجبوری نے اسے نوکری کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ مہوش ایک نازک اندام سی لڑکی تھی، بہت معصوم اور کم عقل۔ اکثر کم عقل لڑکیاں اپنا سب کچھ صرف کچھ لفظوں کی مار کھا کر سب کچھ دینے کو تیار ہو جاتی ہیں۔ مہوش کی بلوری آنکھیں دیکھ کر ارشد کی نیت خراب ہو گئی تھی۔ مہوش کا والد بیچارہ کیا نہ کرتا، مجبوری میں اس نے مہوش کو نوکری کے لیے بھیج دیا۔ تیاری زور و شور سے ہو چکی تھی، اب شاپنگ کی باری تھی۔ ارشد، کیا میں نے شاپنگ کرنی تھی؟ ٹھیک ہے، کل کا پروگرام بنا لو، چلتے ہیں۔ شادی میں اب 1 مہینہ باقی رہ گیا تھا۔ نگینہ کی نئی زندگی کا آغاز ہونے والا تھا۔ نگینہ نے بہت سارے خواب سجا رکھے تھے۔ ارشد، میں جو آج تک نہ کہہ پائی وہ آج کہہ رہی ہوں۔ مجھے تم سے بے پناہ محبت ہو چکی ہے، مجھے کبھی اکیلا نہ کرنا، میرا سب کچھ تم ہی ہو۔ نگینہ، کیا ہو گیا ہے؟ میں تمہارا ہی ہوں اور تم میری ہو۔ نگینہ اس کے لفظوں کو محسوس کر رہی تھی، مزید اس کی بنتی جا رہی تھی۔ ارشد کے پاس الفاظ کی تحریر اس طرح سے جامد تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنا دیوانہ بنا لیتا تھا۔ ارشد کی والدہ نے بھی نگینہ کی پسند کی شاپنگ کرنے کے لیے نگینہ کو بلایا لیا اور شاپنگ کے لیے مارکیٹ چلے گئے۔ بہو، اپنی پسند کی شاپنگ کر لینا، بعد میں ارشد کے کان نہ بھرتی رہنا کہ فلاں چیز نہیں لی، ایک بار ہی شاپنگ کر لو، بار بار مجھ سے آیا نہیں جاتا۔ ساس کا یہ رویہ نگینہ کے لیے نیا تھا۔ وہ نہ جانتی تھی کہ شادی سے پہلے بیٹی کہنے والی ماں بعد میں واقعی ساس بن کر دکھاتی ہے۔ جی امی، میں پسند کر لیتی ہوں، آپ بے فکر ہو جائیں۔ بھیا وہ سامنے پنک میں سوٹ دکھائیں۔ امی، یہ ارشد کو بہت پسند ہے۔ زبیدہ کو تھوڑا جیلس ہونے لگا۔ نہیں، یہ مجھے پسند نہیں۔ اب زبیدہ کے دل میں یہ بات تھی کہ یہ ارشد کی پسند کی ہر چیز پہنے گی تو وہ مجھ سے دور ہو جائے گا۔ اچھا، وہ دوسرے والا سرخ جوڑا دکھائیں۔ امی، یہ کیسا ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، تمہیں پسند ہے تو لے لو۔ زبیدہ ہر بات میں ناگواری دکھا رہی تھی۔ اسے نگینہ کے ماضی کے بارے میں معلوم تھا اور غریبوں سے ارشد کی طرح اجتناب ہی کیا کرتی تھی۔ ٹھیک ہے بھائی، یہ والا پیک کر دے۔ نگینہ نے کافی ساری شاپنگ کی اور شاپنگ مال سے باہر آ گئی۔ ارشد باہر کھڑا اپنی والدہ کا انتظار کر رہا تھا۔ امی جان، ہو گئی شاپنگ؟ ہاں ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ نگینہ کچھ اور بات کرتی، زبیدہ نے بات کو آگے نہ بڑھنے دیا۔ چلو بیٹا، میری طبیعت خراب ہے۔ جی امی جان، چلے۔ جیسے جیسے شادی کے دن قریب آ رہے تھے ویسے ویسے نگینہ کے والدین کی فکر لاحق ہوتی جا رہی تھی۔ نگینہ کے والدین اکیلے ہونے جا رہے تھے۔ کہنے کو تو ایک شہر میں ہی تھے، مگر سسرال اور میکے کی زندگی میں فرق تھا۔ ایک بات کی خوشی تھی، نگینہ کا فرض ادا ہونے جا رہا تھا۔ نگینہ آفس میں کسی سے بھی اونچی آواز میں بات نہ کرتی تھی، یہاں تک کہ ٹی بوائے سے بھی بہت عزت سے پیش آتی تھی۔ اس کی نسبت ارشد بہت غصے والا تھا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔
امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ناول پسند آ رہا ہوگا اور ہماری اس کوشش کو اور محنت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہمارے اس صابر اردو سٹوری چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحت و تندرستی عطا کرے اور ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں و کامرانیاں عطا فرمائے۔ والسلام۔